सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तानी क्रिकेट की। मैनचेस्टर पुलिस ने पाकिस्तानी क्रिकेटर हैदर अली के खिलाफ जो मुबैना रेप का केस था वो खारिज कर दिया है और पुलिस ज़राए के मुताबिक हैदर अली के खिलाफ जो रेप के केस में शवाहिद थे वो नाकाफ़ी थे, इस वजह से केस खारिज कर दिया गया। और हैदर अली के ख़िलाफ़ केस ख़त्म होने के बाद अब वो आज़ादाना तौर पर बरतानिया आ जा सकेंगे और पुलिस ने हैदर अली के ख़िलाफ़ तहकीकात के लिए इजाफ़ी वक्त भी लिया, लेकिन क्रिकेटर के ख़िलाफ़ किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम भी साबित ना हो सका। बेसिकली जो मामला था वो ये था कि हैदर अली को पुलिस ने एक लड़की की तरफ से रेप के इल्ज़ामात आयद किए जाने के 2 हफ़्तों के बाद गिरफ़्तार किया था और मैनचेस्टर पुलिस के मुताबिक 4 अगस्त को ये शिकायत उन्हें मौसूल हुई थी और जो वाक़या था वो 23 जुलाई को मैनचेस्टर की हदूद में पेश आया था और पुलिस का कहना ये था कि वाक़े के इल्ज़ाम में एक 24 साल के नौजवान को गिरफ़्तार किया गया है और बाद में फिर पता ये चला कि वो पाकिस्तानी क्रिकेटर जो हैं हैदर अली थे। और ये वाक़या बेसिकली पाकिस्तान जो शाहीन्स की जो क्रिकेट टीम है उसका हालिया दौरा इंग्लैंड था उसके दौरान पेश आया था। और दूसरी जानिब फिर ये भी हमें पता चला कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने हैदर अली को मुअत्तल कर दिया था और अब पीसीबी का कहना ये है कि हैदर अली जो हैं जब वो वापस आएंगे तो फिर उसके बाद उनको दोबारा से रीइंस्टेट करने के हवाले से गौर किया जाएगा। पहले बरतानिया में तमाम कार्रवाई मुकम्मल होगी और उसके बाद फिर इस पूरे मामले का जायज़ा लिया जाएगा और ये फ़ैसला किया जाएगा कि आगे का लाहेअमल क्या होगा। तो ये थी सबसे इम्पॉर्टेंट न्यूज़ क्रिकेट के हवाले से। अब आपको लेकर चलते हैं अफ़गानिस्तान की तरफ। अफ़गानिस्तान में 6.2 का जो एक ज़लज़ला आया उसने अफ़गानिस्तान को हिला कर रख दिया है और इतवार से लेके अब तक जो 3 ज़लज़ले आ चुके हैं और उन 3 ज़लज़लों में जो कुल हलाकतें हुई हैं उनकी तादाद 2200 से ज़्यादा हो चुकी है और तकरीबन 3600 से ज़ायद लोग ऐसे हैं जो कि ज़ख्मी हुए हैं। अच्छा, अब ये जो ज़लज़ला था जो कि जुमेरात की रात को आया, ये साउथ ईस्ट रीजन जो है अफ़गानिस्तान का उसमें आया है और ज़्यादा जो कैजुअलिटीज़ थी वो रिपोर्ट हुई हैं कुनार प्रोविंस जो है, कुनार सूबा जो है वहाँ पर। और बेसिकली कुनार सूबा के बारे में आपको मैं बताऊँ कि वहाँ पर ज़्यादातर घर जो हैं वो या तो लकड़ी के बने हुए हैं या फिर जो मिट्टी की ईंटें होती हैं उनके बने हुए हैं। तो इसी वजह से वहाँ पर ज़्यादा नुकसान हुआ है और तकरीबन 98% जो इमारतें हैं वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई हैं। ये इस्लामिक रिलीफ नामी एक चैरिटी है उसने ये फ़िगर रिलीज़ किया है। और जो तालिबान अथॉरिटीज़ हैं, जो हुकूमत हैं, उन्होंने हेलीकॉप्टर्स और आर्मी कमांडोज़ वग़ैरह को जो है वो तमाम जो सर्वाइवर्स हैं वहाँ के जो मुतासरीन हैं उनकी मदद के लिए लागू कर दिया है, वहाँ पर लगा दिया गया है उनको। और तकरीबन 2000 लोग जो हैं वो जो वेस्टर्न सूबा है हेरात का, वहाँ पर इंतकाल हुआ था उनका। वो हलाक हुए थे जब अक्टूबर 2023 में ज़लज़ला आया था और उससे पहले 2022 में भी अफ़गानिस्तान में एक ज़लज़ला आया था, 6.1 उसकी शिद्दत थी और उसमें भी तकरीबन 1000 के करीब हलाकतें हुई थी। तो ये पैदर पे हलाकतों का सिलसिला और ज़लज़लों का सिलसिला जो है ये अफ़गानिस्तान में जारी है। हमारी दुआ ये है कि अल्लाह ताला उन पर रहम फरमाए। आगे बढ़ते हैं जी और आपको लेकर चलते हैं हम बरतानिया की जानिब, जहां पर एक बहुत बड़ा ऐलान हुआ है और बरतानिया के जो वज़ीर ख़ारजा हैं डेविड लेमी, उन्होंने ये कहा है कि अगर गज़ा में जंगबंदी पर किसी किस्म की कोई पेशरफ़्त न हुई तो फिर बरतानिया रवां महीने होने वाले जो अक़वाम मुत्तहिदा का जो जनरल असम्बली का इजलास है उसमें फ़लस्तीनी रियासत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम करने का ऐलान कर देगा। ये बहुत बड़ा ऐलान है और उन्होंने बेसिकली ये कहा कि गज़ा में जो कहत है वो कुदरती कहत नहीं है और ये 21वीं सदी में इंसान का बनाया हुआ कहत है। और मुतालबा उन्होंने ये किया कि गज़ा में फ़ौजी कार्रवाइयाँ जो इसराइल की तरफ से हो रही हैं वो फ़ौरी तौर पर रोकी जाएँ। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने ये भी कहा है कि गज़ा की सूरत हाल बेहतर बनाने का वाहिद हल जो है वो जंगबंदी है और उन्होंने इज़राइल से फ़ौरी तौर पर फ़ौजी कार्रवाइयों में फ़ौजी कार्रवाइयों को बंद करने का भी मुतालबा किया है। और इसके अलावा एक और बड़ी जो ख़बर थी वो ये थी कि नस्ल कुशी पर जो तहकीक करने वाली दुनिया की सबसे बड़ी आलमी तंजीम है जिसका नाम है इंटरनेशनल जेनोसाइड स्कॉलर्स एसोसिएशन, उन्होंने इसराइली हमलों से जो फ़लस्तीनियों की जो अमवात हुई हैं उनको नस्ल कुशी यानी कि जेनोसाइड करार दे दिया है। बहुत सारे लोग, बहुत सारे बड़े बड़े लोग, दुनिया के बड़े बड़े लीडरान जो हैं वो ये कह रहे थे कि नहीं, जेनोसाइड नहीं है। और जेनोसाइड जो है वो मीडिया पर भी जो है वो इस बात का, जो मीडिया एंकर्स हैं, मीडिया पर्सनालिटीज़ हैं, बड़े बड़े मीडिया हाउसेज़ हैं, वो इस बात का इकरार नहीं करते थे और जेनोसाइड का लफ्ज़ उनके मुँह से नहीं निकलता था। लेकिन अब जेनोसाइड के जो स्कॉलर्स हैं, टॉप स्कॉलर्स, उन्होंने भी ये कह दिया है
کہ یہ ایک جینوسائیڈ ہو رہا ہے۔ اب فرانس، برطانیہ، آسٹریلیا اور کینیڈا کے بعد بیلجیم نے بھی فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور بیلجیم کے جو وزیر خارجہ ہیں میکسم پریوٹ، انہوں نے سوشل میڈیا پر ایک بیان جاری کیا ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ رواں مہینے اقوام متحدہ کی جو جنرل اسمبلی ہے اس کے اجلاس میں فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کریں گے، اور انہوں نے اسرائیل پر سخت پابندیاں عائد کرنے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ اور انہوں نے بیسیکلی جو سوشل میڈیا پر پوسٹ لکھی اس میں انہوں نے لکھا یہ کہ اسرائیل کے خلاف قومی سطح پر 12 سخت پابندیاں نافذ کی جا رہی ہیں، اور ان میں غیر قانونی اسرائیلی آبادکاریوں سے مصنوعات کی برآمد پر پابندی ہے، پھر اس کے علاوہ اسرائیلی کمپنیوں کے ساتھ سرکاری معاہدوں کا دوبارہ جائزہ لیا جائے گا، اور اسرائیلی پروازوں اور ٹرانزٹ پر بھی پابندی ہوگی، اور اس سمیت اور بھی دیگر پابندیاں ہیں جو کہ پروپوز کی جا رہی ہیں، ان سب پر غور کیا جائے گا۔ تو یہ ایک بڑا سخت سٹانس جو ہے وہ بیلجیم کی طرف سے سامنے آیا ہے۔ بیلجیم کے وزیر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ یہ جو اقدامات ہیں یہ فلسطین اور خصوصاً جو غزہ کا جو علاقہ ہے اس میں جاری انسانی المیے اور اسرائیل کی جانب سے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزیوں کے جواب میں اٹھائے گئے ہیں۔ تو یہ بہت ہی ایک بولڈ سٹیپ ہے جو کہ ان کی طرف سے آیا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جی، اور اگلی خبر کی طرف آپ کو لے کر جاتے ہیں، اور اگلی خبر جو ہے وہ بھی اسرائیل کے حوالے سے یہ، لیکن اسرائیل کے اندر سے بھی جو آوازیں اٹھ رہی ہیں اسرائیل کے خلاف، یعنی نتن یاہو کے خلاف، اس کے بارے میں ہے۔ اسرائیل کے جو ریزرو فوجی ہیں انہوں نے غزہ میں نتن یاہو کی جنگ کو غیر قانونی قرار دے دیا ہے اور ڈیوٹی پر آنے سے انکار کر دیا ہے، اور سینکڑوں اسرائیلی ریزرو فوجی جو ہیں انہوں نے اعلان کیا ہے کہ اگر انہیں غزہ سٹی پر قبضے کی کارروائی کے لیے طلب کیا گیا تو وہ ڈیوٹی پر حاضر نہیں ہوں گے۔ اور ریزرو فوجیوں نے تل ابیب میں پریس کانفرنس کی، اور انہوں نے کہا کہ ہم نتن یاہو کی غیر قانونی جنگ میں شامل ہونے سے مکمل طور پر انکار کر رہے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم تقریباً 365 سے زائد فوجی ہیں، اور یہ جو تعداد ہے یہ بڑھتی جا رہی ہے۔ تو یہ ایک طریقے سے پھر یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ نتن یاہو نے یہ جو جنگ شروع کی ہوئی ہے یہ اپنے پولیٹیکل مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے شروع کی ہوئی ہے، اور نتن یاہو کے خلاف اس کے اپنے ملک سے آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا معاملہ ہے، اور جلد یا بدیر لگتا یہ ہے کہ نتن یاہو کی حکومت کا خاتمہ ہونا ہے، بس وہ اپنی حکومت کو بچانے کے لیے اس جنگ کو، جسے کہتے ہیں کہ پرولونگ کرنا، وہ پرولونگ کرے جا رہا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ دنیا میں جو ٹاپ 10 محفوظ ترین ممالک ہیں وہ کون سے ہیں۔ ہماری ہیڈ آف ریسرچ قرۃ العین ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہوں نے ایک چھوٹی سی رپورٹ تیار کی ہے، آئیے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ تصور کریں ایک ایسی دنیا جہاں کسی کو کوئی ڈر نہیں، نہ چوری کا، نہ لوٹ مار کا، اور نہ ہی قتل کا۔ یہ سننے کے بعد آپ یہ کہیں گے ایسا تو صرف قصے کہانیوں میں ممکن ہے، لیکن اسی دنیا میں ایک ایسا جہاں آباد ہے جہاں ایسے امن و سکون کے احساس کا حصول ممکن ہے۔ آج ہم آپ کو انہی ممالک کے بارے میں بتائیں گے جہاں کے لوگ اپنے گھروں کو تالا لگا کر نہیں سوتے۔ دنیا کے پرامن ترین ممالک کی یہ فہرست انسٹیٹیوٹ فار اکنامکس اینڈ پیس نے ترتیب دی ہے، جس میں 23 پہلوؤں کی بنیاد پر مختلف ممالک کو پرامن ملک ہونے کی رینکنگ دی گئی ہے، جن میں بیرونی تنازعات، فوجی اخراجات، دہشت گردی، قتل اور عوامی تحفظ کے اقدامات شامل ہیں۔ اس فہرست میں پہلے نمبر پر ہے آئس لینڈ۔ 2008 سے مسلسل اس فہرست میں نمبر 1 ہے۔ یہ بدستور دنیا کا سب سے پرامن ملک ہے جو تحفظ و سلامتی، تنازعات اور فوجی اخراجات کے تینوں اہم شعبوں میں سب سے آگے ہے۔ رواں سال اس معیار میں مزید 2% بہتری ریکارڈ کی گئی ہے۔ اس فہرست میں دوسرے نمبر پر ہے آئرلینڈ۔ آئرلینڈ اگرچہ 20ویں صدی کے آخر میں تنازعات کا شکار رہا، لیکن آج اس کا شمار دنیا کے پرامن اور محفوظ ترین ممالک میں ہوتا ہے۔ آئرلینڈ اپنے لیے امن و سلامتی کو سب سے مقدم رکھتا ہے۔ اس نے ہر سال اپنی فوجی سرگرمیوں میں کمی لا کر نمایاں کامیابی حاصل کی، اور ان ممالک میں شامل ہے جہاں گھریلو اور بین الاقوامی تنازعات سب سے کم ہیں۔ اس فہرست میں تیسرا نمبر نیوزی لینڈ کا ہے، جو اس سال 2 درجے ترقی کر کے تیسرے نمبر پر آ گیا ہے، اور اس کی وجہ ان کی سلامتی اور تحفظ کے شعبے میں بہتری کے ساتھ ساتھ مظاہروں اور دہشت گردی سے متعلق اثرات میں بھی کمی ہے۔ پرامن ممالک کی فہرست میں چوتھا نمبر آسٹریا کا ہے۔ بھلے ہی پرامن ممالک کی فہرست میں یہ اس سال 1 درجے نیچے سے رکھ گیا ہے، لیکن اب بھی تمام شعبوں میں اس کی کارکردگی بلند سطح پر ہے۔ آئرلینڈ کی طرح آسٹریا بھی اپنی آئینی طور پر غیر جانبداری کو اور اس طرح کی پالیسی پر ہی عمل پیرا رہتا ہے، جس کے باعث وہ نیٹو جیسے فوجی اتحاد کا بھی حصہ نہیں ہے۔ اس لسٹ میں 5واں نمبر سوئٹزرلینڈ کا ہے۔ جی ہاں، جس کے بارے میں مشہور ہے کہ دنیا میں جنت کہیں ہے تو یہی ہے۔
یہ بات صرف اس ملک کی قدرتی حسن پر ہی واجب نہیں آتی، یہ ملک کے رہنے کے لیے بھی دنیا کا محفوظ ترین ملک میں شمار ہوتا ہے۔ تو اگر آپ بھی جھگڑے فسادوں سے دور اپنا جہاں بسانا چاہتے ہیں تو یہ تمام ممالک آپ کی پسندیدہ ڈیسٹینیشنز بن سکتے ہیں، لیکن اگر آپ یہاں کے ویزا کے حصول میں ناکام ہو جائیں تو دل چھوٹا نہ کریں۔ سنگاپور، پرتگال، ڈنمارک، سلووینیا اور فن لینڈ بھی آپ کے لیے اچھا آپشن ثابت ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ ممالک اس لسٹ میں بدستور 6 سے 10ویں نمبر پر ہیں۔